बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। इमरान खान तौहीन अदालत केस, जी हाँ, आज बाकायदा तौर पर बज़ाहिर बिल्कुल ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है, बल्कि ख़त्म हो गया है। जो कानूनी माहिरीन को हमने टीवी पे बोलते हुए सुना, एक आध से मेरी गुफ्तगू भी हुई, उन्होंने कहा अब कोई वजह रह नहीं जाती इस केस के मुकम्मल तौर पर ख़त्म होने के हवाले से। हाँ, उम्मीदें बहुत थी। मुस्लिम लीग नून को, पीडीएम को शादियाने भी बहुत बजाए गए थे कि इमरान खान साहब ने जो गुफ्तगू की अतर मिनल्ला साहब की सरवाई में जो बेंच है उसके सामने, उस गुफ्तगू को बाकायदा तौर पर क्या हलफनामे की शक्ल में, रिटर्न फॉर्म में क्या इमरान खान साहब देंगे या नहीं देंगे। कहा जा रहा था कि बेंच के सामने तो माजरत की थी, क्या वो माजरत लिख के भी देंगे कि नहीं देंगे। और लेकिन इमरान खान साहब ने बेंच के सामने कहा था कि आइंदा में कभी ऐसा होगा भी नहीं। मुस्तकबिल के हवाले से भी बता दिया था। ज़ेबा चौधरी से माफ़ी मांगने के हवाले से भी उन्होंने बताया था कि अगर मैं माफ़ी भी मांग लेता हूँ अगर अदालत को इसमें किसी किस्म की वो कमी नज़र आ रही है। आज उन्होंने बयान हल्फी जमा करा दिया इमरान खान साहब ने, और जो कानूनी माहिरीन कह रहे हैं कि आज दरअसल टेक्निकली ये केस ख़त्म हो चुका है, अब सिर्फ रस्मी कार्रवाई रह गई है। कल ज़ेबा चौधरी साहब की अदालत में भी इमरान खान साहब चले गए थे और उन्होंने कहा था, वो नहीं थे, उनके रीडर को कहा था कि ज़ेबा चौधरी साहब ऐसा कहिएगा कि इमरान खान आए थे और माजरत कर रहे थे कि मेरी वजह से उनकी दिल आज़ारी हुई है, मैं माफ़ी चाहता हूँ आपसे। फिर एक जो मीम बननी थी सोशल मीडिया पर जिस तरीके से, लेकिन अब अदालत मज़ीद कोई तरद्दुद नहीं करेगी इसके ऊपर। जो कानूनी माहिरीन कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ऐसे मौके पर एक पॉपुलर लीडर उस अदालत के अंदर उस जज के पास ही पहुंच गया और माफ़ी भी मांग ली, एक बयान बेंच के सामने भी दे दिया, और उस बेंच के लोग कह रहे हैं कि हम आपके इस बयान से मुतमईन हैं, तमाम जजेस कह रहे हैं। उसके बाद लिख के बयान हल्फी भी दे दिया। अब क्या जान लेनी है किसी की है? तो उन्होंने कहा सब कुछ कर चुके हैं। और वो वीडियो जो है ज़ेबा साहिबा के, जो जज हैं ज़ेबा साहिबा, उनकी अदालत के अंदर जाके जो उन्होंने माजरत की है, वो वीडियो भी पब्लिक में वायरल हो गई है। तो अब मामला ये ख़त्म हो गया है, तो अब अदालत का कोई एक्शन लेना बनता नहीं है। यह अदालत हर ग्राउंड पे मुतमईन ही नज़र आ रही है। तो आज टेक्निकली ये हो चुका है। आपको याद होगा कि 2 दिन पहले, ये बड़ी अहम खबर है जो मैं आपको दे रहा हूँ, पहले भी मैंने दी थी। 2 दिन पहले मैंने आपको कहा था कि मेरी नैब के एक आला अफसर से बात हुई थी और उसने कहा था कि सलमान, हम बहुत ज़्यादा रंजीदा है, दिल टूट गए हमारे, और मोराल बिल्कुल डाउन, क्या दफन होकर रह गया है जो हमारे साथ हुआ है। हमें सुप्रीम कोर्ट ने एक शेल्टर, एक कवर दिया हुआ था कि हम आपके पीछे हैं, आपकी ट्रांसफ़र पोस्टिंग के हवाले से, आपकी जान के हवाले से। चेस के दौरान कुछ अफसरान, डॉक्टर रिजवान वगैरह, ये तमाम हमने अपने सामने मरते हुए भी देखे हैं और हार्ट अटैक होते हुए भी देखे हैं, और ये सब करते हुए देखे। हमने अपनी जान का रिस्क लिया, हमने नौकरी का रिस्क लिया। आपको याद होगा मैंने परसों या कल, हाँ परसों, मैंने आपको ये वीडियो आपके साथ शेयर की थी कि उनका ये मानना था कि हमारा मोराल बहुत ज़्यादा डाउन हुआ। मैंने आपको बताया था कि इदारे इस तरह बर्बाद होते हैं जब अफसरान के मोराल डाउन हो जाए। तो नैब कवानीन में जो तब्दीली थी और वो जो एनओरा था, उसके हवाले से वो बहुत ज़्यादा रिजर्वेशन, अफसर साहब कह रहे थे, मैं नाम तो डेफिनेटली नहीं ले सकता, मैंने कहा मरियम नवाज साहिबा का केस ख़त्म हो गया अचानक। अच्छी खासी सॉरी, अच्छी खासी हमने मेहनत की थी, अपनी नौकरी का रिस्क लिया था। शहबाज शरीफ साहब का बनता हुआ केस कंक्लूजन पे पहुंच गए, वो पहुंच गए। मरियम बीबी के सारे मामलात, कतरी खत से लेके और कैलबरी फोन तक, और तमाम चीज़ें रिकॉर्ड का हिस्सा बन गई, और अदालत ने फैसला भी दे दिया। और उसके बाद जाके एक केस ख़त्म हो गया, जरदारी साहब के केसेस ख़त्म हो गए, दीगर लोगों के केसेस नैब से वापस ले लिए गए। तो नैब की प्रोसिक्यूशन टीम और इन्वेस्टिगेशन टीम इस हवाले से बहुत शदीद रिजर्वेशन रख रही थी, क्योंकि नैब के पर जो काट दिए गए थे, जो एक तंतना था, जो एक जैसे कहते हैं दावा था, या इदारे की मजबूती के हवाले से वो जिस चक्कर में चल रहे थे, उन्हें कहा हमने अच्छी खासी मेहनत की है और केसेस को मंतकी अंजाम तक पहुँचाया, मगर एनआरओ से जो नतायज मिले तो हमारा बस मोराल डाउन हो गया। तो उसके सिलसिले में जी बाकायदा नतायज आना शुरू हो गए। मैंने आपको बताया था कि प्रोसिक्यूशन टीम, इन्वेस्टिगेशन टीम, इन तमाम ने बहुत ज़्यादा रंजीदा है। तो आज इस्तीफ़े आना शुरू हो गए। 2 अफसरान हैं जी, सिंध से हाई प्रोफाइल केसेस थे ये नैब के, जिसकी प्रोसिक्यूशन करते थे जी। 2 अफसर हैं जी, प्रोसिक्यूटर ऑफिसर है रियाज आलम और शहबाज सहोत्रा। जी हाँ, इन्होंने अपने इस्तीफ़े नैब हेड क्वार्टर में भेज दिए जी। 2 अफसरान, फिर पूछ रहा हूँ, सिंध से इनका ताल्लुक है, रियाज आलम और शहबाज सहोत्रा। ये भी आगाज़ है,
یہ بھی آغاز ہے، ابھی آپ کو یہ پورا پنڈورا باکس کھلا ہے کہ ان بیچارے افسران کے ساتھ کیا کیا گیا ہے۔ ان کو ہلہ شیری پچکاری دینے کے بعد ان سے سب کچھ کروایا گیا دلیری سے۔ سمجھے کہ سسٹم بدل گیا پاکستان کا، یہ سمجھے پاکستان میں زندگی بدل گئی ہے، اور اب یہ اس معیار کی تفتیش کریں گے، اس معیار کے چھوٹا بڑا کچھ نہیں، اب صرف اور صرف عدل ہوگا اور اسی حساب سے لے کے چلیں گے۔ کسی سے ڈرنا خوف نہیں ہے کیونکہ سپریم کورٹ پیچھے ہے۔ تو اب تو یہ شروع ہو چکا ہے جی۔ شرجیل میمن صاحب کے کیسز ہیں سندھ کے، دیگر گندم چوری کے کیسز ہیں، اور نہ جانے بہت ہائی پروفائل کیسز ہیں، پچھلے 4 سال سے یہ وابستہ تھے۔ وجوہات انہوں نے اپنے استعفے کے اندر نہیں بتائیں، اور آپ کو بہت اچھے سے پتہ ہے استعفوں کی وجوہات نہیں بتائی جا سکتی۔ ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے کہ ادارے کے ساتھ کام کر کے بہت خوشی ہوئی، اور آپ ادارے کا فیوچر اور ہمارا فیوچر اب کسی اور طرف ہے، تو ہماری بیسٹ وشز ہے، اسی طرح ہی دیے جاتے ہیں استعفے۔ تو یہ 2 استعفے آ چکے ہیں۔ تو نیب نے اپنے افسروں، پروسیکیوشن ٹیم، میں نے بولا نا نیب چیئرمین آئے، اس لیے صرف اور صرف وہی ہے پروسیکیوشن ہے، وہی انویسٹیگیٹر ہے۔ اسے کہتے ہیں سمٹڈ این آر او۔ جی ہاں، یہ پورا ختم ہو رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ چیز تھی۔ اب تیسری ایک اہم ترین اور خبر جو آپ کے ساتھ میں نے ڈیفینیٹلی ڈسکس کرنی ہے، حکومت سے کسان قابو نہیں آ رہے۔ آپ کو پتہ ہے میڈیا تو چلا ہی نہیں رہا، آخری 5-7 منٹ میں 1 منٹ کی کوئی خبر، یہ 10-15 سیکنڈ کی خبر ایز لائف کر کے کوئی چلا دیا کسی رپورٹر کا، اس سے زیادہ نہیں اس کو کوریج دی جا رہی۔ ایون آپ فرنٹ پیج دیکھ لیں سارے اخباروں کے، اس میں بھی ایسے نہیں، لیکن ایک بڑا سیریس معاملہ ہے۔ کسان اتحاد ہزاروں کی تعداد میں اسلام آباد کی سڑکوں کے اندر بیٹھا ہے، ان سے قابو نہیں آ رہے، الٹا انہوں نے کسان اتحاد کو دھمکیاں دینا شروع کر دی ہیں۔ اور دھمکیاں بھی کچھ اور نہیں، آپ کو رانا ثناء اللہ صاحب کا تو مطلب پتہ ہے نا، ان کو بچر بھی کہتے ہیں، ان کا معاملہ سارے لوگ جانتے بھی بڑے اچھے سے۔ اور رانا ثناء اللہ اور وزیر اعظم شہباز شریف کا گٹھ جوڑ بھی آپ سب کو پتہ ہے۔ نہیں بات تو بتا دیتا ہوں، آپ کو ماڈل ٹاؤن یاد ہے جس میں شہباز شریف صاحب سو رہے تھے، ان کو نہیں پتہ تھا کسی چیز کا، تو رانا ثناء اللہ صاحب کو آگے کر کے جو طاہر القادری صاحب کے اوپر جس طرح ماڈل ٹاؤن میں طاقت آزمائی گئی تھی، جو افراد اس کے اندر مارے گئے تھے، تو رانا ثناء اللہ ہی اس کے اندر تھے، تو ان کو بچر آف ماڈل ٹاؤن بھی کہتے ہیں۔ تو مزید میں نے وہ اس کو کور بھی کیا ہوا لائیو نا، میں ادھر ہی تھا، تو اس لیے مجھے بہت سی چیزیں اپنے سامنے اس وقت آپ سے بات کرو تو وہ بھی نظر آ رہی ہیں۔ اچھا جی، اس وقت بھی انہوں نے دھمکیاں لگائی تھی، اور آج بھی انہیں دھمکیاں لگائی ہیں جی کسانوں کو۔ اور بتاؤں کہ ان الفاظ کے ساتھ دھمکیاں لگائی ہیں، انہوں نے کسان اتحاد کے سربراہ کو بولا ہے کہ جو تیاری ہم نے عمران خان کے لیے کی ہے، یہ نہ ہو کہ وہ آپ کے اوپر آزمانی پڑ جائے۔ یہ کسان اتحاد کے ہزاروں افراد کے ریپرزنٹیٹیو سے ملاقات کے دوران رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ جو تیاری ہم نے عمران خان یا پی ٹی آئی کے لیے کی ہوئی ہے، ایسا نہ ہو وہ تیاری آپ کے اوپر پہلے آزمانی پڑ جائے۔ یعنی مذاکرات کے لیے بلایا، مذاکرات کرنے تھے نا، تھوڑا سا حکومت کو ڈاؤن ہونا پڑتا ہے، طریقے سے چلنا پڑتا ہے، پھر مذاکرات کی کسی ٹیبل پہ کہیں کنکلوژن کی طرف بڑھتے ہیں، لیکن نہیں، انہوں نے دھمکیاں دی ہیں۔ اور کیا ہوا جی، کسان اتحاد کے سربراہ نے اسٹیج پہ جا کے اعلان کر دیا، سب کچھ بتا دیا، اپنے لوگوں کو بتا دیا کہ جناب ہمیں اس طرح کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کیا کہا جی، انہوں نے اعلان کیا اسٹیج سے کہ اب ہم کبھی بھی کسان اتحاد، پاکستان کا کوئی کسان نون لیگ کو کبھی ووٹ نہیں دے گا۔ ایک تو یہ اسٹیج سے اعلان ہوا ہے ابھی جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، اور انہوں نے تمام کو کہا ہم مر جائیں گے، ریڈ زون ضرور جائیں گے، ریڈ زون جانے کی دھمکی بھی دے دی گئی۔ اس سلسلے میں انہوں نے تیاری کا کہہ دیا کسان اتحاد کے سربراہ نے اسٹیج سے، یعنی ڈیفینیٹلی چند گھنٹوں میں تصادم کا، ایک بڑے تصادم کا خدشہ ضرور ہے۔ دوسری طرف میں لے کے آؤں اس پکچر کو، آپ کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا، 4 سے 5 دن یہ اور بیٹھ گئے، عمران خان صاحب 6 دن، ابھی آگے بتانا ہے میں نے وہ جو اہم ترین اجلاس ہوا ہے بنی گالہ کا، اس کے اندر کیا چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ اگر 4-5 دن اور یہ رہ گئے، پیچھے سے عمران خان صاحب کی کال آ گئی، جو کال ہے، تو مجھے بتائیں کسان اتحاد کو روکیں گے طاقت کے ساتھ کہ باہر سے آنے والی فورس، یعنی پی ٹی آئی کو روکیں گے، ادھر سے پی ٹی آئی کے کارکنوں کو روکیں گے، پی ٹی آئی کے ووٹر سپورٹر یا عوام کو روکیں گے؟ یہ بڑے پھنس گئے ہیں، یہ اسلام آباد کے اندر بہت زیادہ پھنس گئے ہیں۔ اور عمران خان صاحب پہلے ہی کسان اتحاد کو پی ٹی آئی کی سپورٹ دے چکے ہیں، تو آگے کنواں پیچھے کھائیے، خان صاحب کا کاؤنٹ ڈاؤن سٹارٹ ہو چکا۔ کیونکہ وہ میں کس بنا پر کہہ رہا ہوں کہ وہ بھی سن لیں کس بنا پر، میں نے آپ کو بتایا تھا روز ہنگامی اجلاس ہو رہے ہیں، خان صاحب اپڈیٹس لے رہے ہیں، کیا ہوا آج کے اجلاس کی سن لیں جی۔ خان صاحب نے ہنگامی بنیادوں پر تنظیمیں فائنل کرنے کی ہدایت کر دیا، الٹیمیٹم اپنی پارٹی کو بھی دے دیا، خان صاحب نے پی ٹی آئی کو ہی الٹیمیٹم دے دیا ہے، انہیں کہا تنظیمیں فوراً فائنل کر لیں، 2 دن میں اپنے تمام کام مکمل کر لیں، اس سے زیادہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے آپ کو دینے کے لیے۔
انہوں نے کہا جو پینڈنگ چیزیں وہ تمام کی تمام کر لیں. جی ہاں خان صاحب اس پیرائی کے اوپر چل رہے ہیں, کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہے, ادھر سے کسان ادھر موجود ہیں, اور دھمکی دے رہا ہے وزیر داخلہ کہ یہ نہ ہو پی ٹی آئی کے لیے جو تیاریاں کی ہیں وہ کسانوں پر آزما دیں. ارے بھائی ان کو آپ نہیں کر سکتے طاقت کے ساتھ, یہ زمین چیرتے ہیں, گنا نکالتے ہیں, یہ زمین چیرتے ہیں, گندم نکالتے ہیں. ان سے زیادہ سخت جان ہے, دہقان ہی نہیں کہتے ہیں نا, ان سے زیادہ کوئی سخت جان ہے, آپ نے کیا سمجھ لیا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.